अस्सलाम वालेकुम जी। मैं रशीद बलोच। आप देख रहे हैं इस वक्त दरून टीवी। मुख्तलिफ हम सियासी इश्यूज़ पे बात करते रहते हैं, लेकिन वक्तन फ़वक्तन कुछ ऐसे इश्यूज़ बलूचिस्तान में वक़्फ़ पज़ूर हो जाते हैं जिस पे भी बात करनी पड़ती है। जो अमूमन आपका जो कौमी मीडिया जिसे कहा जाता है उसमें वो नज़रअंदाज होते हैं, ब्लैक आउट होते हैं। मामला ये है जी कि नौकुंडी में गुज़िश्ता 2 दिन से जो शायद कोई 13 तारीख से एक वाक़या पेश आया। वाक़या यूँ पेश आया कि नौकुंडी के करीबी जो एक पाक अफ़गान बॉर्डर है, वहाँ पे गुज़िश्ता सदियों से एक तिजारत जारी है। बॉर्डर ट्रेड आप उसको कह सकते हैं, भले ही आप उसको कहें कि इलीगल है, लेकिन बॉर्डर ट्रेड उससे वाबस्ता है। न सिर्फ ये, आप अगर देखेंगे चमन बॉर्डर है, किला अब्दुल्ला है, इसी तरह ग्वादर और पंजगुर और केच, जो बॉर्डर लगते हैं अफ़गानिस्तान के साथ या ईरान के साथ, वहाँ पे लोगों का जो रोज़गार है वो वाबस्ता है बॉर्डर ट्रेड से। बॉर्डर ट्रेड क्या होती है जी? यहाँ से कोई चावल शावल वगैरह इस तरह की चीज़ें जो है, जो खाने पीने की चीज़ें होती हैं, ये ट्रेड होती हैं। और ईरान बॉर्डर और अफ़गानिस्तान बॉर्डर से बाकी चीज़ें, खाने पीने की चीज़ें और इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ सामान और तेल वगैरह जो है, पेट्रोल डीजल वगैरह, वो लाई जाती है। ये सदियों से जारी है। लेकिन हमने देखा कि गुज़िश्ता 10-15 सालों में जब से एक नया रजीम अफ़गानिस्तान में आया और उसके ख़िलाफ़ एक मुज़ाहमत हुई तालिबान की जानिब से, वो रजीम ख़त्म हो गई, एक नया रजीम तालिबान का आया। तो तब से जो है, जो बॉर्डर ट्रेड है उस पे मुश्किलात मकामी लोगों को आना शुरू हो गए हैं। तो ये एक लंबी चौड़ी बहस है। इसमें उमूमन बात हो चुकी है, हम प्रोग्राम कर चुके हैं, मुख्तलिफ लोग बलूचिस्तान की उस पर बात करते हैं, प्रोटेस्ट हुए हैं, मुजाहरे हुए हैं, लोग जान से भी गए हैं, शहीद भी हुए हैं। अभी 2 दिन कबल नौकुंडी से के करीब एक बॉर्डर लगता है अफ़गानिस्तान का पाकिस्तान के साथ। तो उसमें एक है आपका लेडर एक कहते हैं, दूसरा जो है वो डक जो है उसको कहा जाता है। तो ये दोनों जो रास्ते हैं, यहाँ से अफ़गानिस्तान से जो बलोच बेल्ट का जो बॉर्डर है वो लगता है। क्योंकि पश्तून बेल्ट का चमन, किला अब्दुल्ला वगैरह लगते हैं, जबकि बलोच बेल्ट में नौकुंडी का जो है बॉर्डर लगता है अफ़गानिस्तान के साथ। वहाँ पे भी जो रूटीन के जो बॉर्डर ट्रेड होती है वो जारी, इससे पहले भी जारी थी, अभी भी जारी है, और अभी उसको रोक दिया गया है। तो जैसे ही एक गाड़ियाँ गई, ज़म्बियात गाड़ियाँ, ये ईरानी गाड़ियाँ होती हैं, ईरान से ज़्यादा इंपोर्ट की जाती हैं। ये बड़े मजबूत गाड़ियाँ होती हैं और इसी पे जो है तेल वगैरह जो भी खाने पीने की अशिया हैं इस पे ट्रांसपोर्ट की जाती है। तो कोई 200 के करीब गाड़ियाँ जब गई लेडा का जो वो बॉर्डर है वहाँ पे, लेडा रेक के मकाम पे और डक के मकाम पे, तो वहाँ पे जो बॉर्डर मैनेजमेंट है, बॉर्डर में जहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात हैं, उन्होंने लोगों को कहा कि जी ये बॉर्डर जो है बंद कर दिया गया है, तो आप इसका कारोबार नहीं हो सकते। इसमें ज़ाहिर है कि मकामी लोगों का और सिक्योरिटी फोर्सेस का जो है वहाँ पे मैं तू हो गया। तो चूँकि सिक्योरिटी फोर्सेस ने उमूमन उनका एक रवैया होता है पब्लिक के साथ, तो उन्होंने तमाम गाड़ियों को रोक दिया। और एक गाड़ी वहाँ से भाग निकली, एक लड़का है वो वहाँ से, हमीदुल्लाह उसका नाम है, हमीदुल्लाह बलोच, वो उसने गाड़ी नहीं रोकी, वो वहाँ से निकलने की उन्होंने कोशिश की, तो पीछे से उस पर फायरिंग किया गया। उस फायरिंग की वजह से हमीदुल्लाह जो है वो जान बाक हो गए। तो उसके बाद मामला ख़राब हुआ और लोगों ने प्रोटेस्ट किया, हाईवे तफ्तान क्वेटा हाईवे उन्होंने बंद कर दिया। तो यहाँ पे मामला ये हुआ कि वहाँ पे एक मकामी स्कूल है, वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस डिप्लॉय हैं, वहाँ पे उनकी रिहाइश है, उसके सामने भी टायर वगैरह जला दिए गए हैं। तो आर्मी की जानिब से और सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से हवाई फायरिंग की गई। हवाई फायरिंग के बाद लोग मज़ीद मुश्तैल हुए, उन्होंने उस स्कूल पे पथराव किया जहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस की रिहाइश है। तो उसके बाद फायरिंग शुरू हुई जी। फायरिंग शुरू हुई तो अब तक जो इतलात हैं, जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, उसमें बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, 8 अफराद जो है उसमें ज़ख्मी हुए। तो
اس سے جو ہے اشتعال مزید زیادہ ہوا ہے، اس وقت بڑا اشتعال ہے علاقے میں۔ اچھا، یہ واقعہ ہوا پروٹیسٹ کا جو حمید اللہ کے جو ہے جام بحق ہونے کے بعد ہوا تھا۔ ایک اور پھر معاملہ سامنے آتا ہے اسی بارڈر پہ، وہاں پہ جو زمباد گاڑیاں ہیں جو 200 کے قریب کے لگ بھگ کہا جاتا کہ وہ جب وہاں گئے تو جب ان کو روکا گیا، ان کو کہا کہ جی آپ ابھی یہ ٹرانسپورٹ نہیں کر سکتے، تو وہاں پہ بھی میں تو ہی تو اب تک کی جو اطلاعات ہیں اس میں کہا جا رہا ہے کہ سیکورٹی فورسز نے تمام گاڑیاں ضبط کر لیں، اور کچھ کا یہ کہنا ہے کہ گاڑیوں کے اندر ریت اس کے انجن کے اندر ڈالا گیا تاکہ وہ کام نہ کر سکیں۔ کچھ گاڑیوں کی بیٹریاں بھی نکال دی گئیں، اور 200 لوگوں کو کہا کہ جی آپ ایسے کریں کہ ابھی یہاں سے پیدل چلے جائیں نوکنڈی اور دال بندے۔ میں آپ کو بتا دوں یہ بارڈر نوکنڈی شہر سے گاڑی میں اگر آپ جائیں گے، زمباد گاڑی میں جائیں گے، آپ کو 5 سے 6 گھنٹے لگیں گے زمباد گاڑیوں میں۔ تو وہاں سے اس تپتی دھوپ میں گرمی میں لوگوں کو مجبور کیا گیا کہ وہ یہاں سے پیدل چلے جائیں، تو لوگ لاچاری میں وہاں سے پیدل نکلے۔ کچھ لوگوں نے اپنے عزیز و اقارب کو فون کیا، جو رابطہ ہو سکتا تھا انہوں نے رابطے کیے، کچھ لوگوں کے آگے گاڑیاں آئیں، ان کو ریسکیو کیا مقامی لوگوں نے، لیکن کچھ ایسے تھے جو صحرا میں، کیونکہ یہ علاقہ جو ہے ریتیلا علاقہ ہے، پورا صحرا ہے، دال بندن چاغی کا پورا علاقہ، نوکنڈی ہے، پھر اب آگے پھر خاران کا علاقہ ہے، یہ تمام علاقے جو ہیں یہ صحرائی علاقے ہیں، یہاں پہ ریتی ریت ہے، سمجھیں بہت زیادہ۔ تو اس تپتی گرمی میں بیابان ریت میں جب لوگوں کو اپنی مدد آپ کے تحت کہا گیا کہ جی آپ چلے جائیں، تو لوگ مجبور ہو کے وہاں سے جب نکلے تو راستے میں کچھ فوٹیجز جو بنے ہیں اس میں لوگ پیاس اور بھوک کی وجہ سے جو ہے وہ مر گئے ہیں۔ کچھ فوٹیجز سوشل میڈیا میں بھی وائرل ہو رہے ہیں، اس میں بہت سے لوگوں نے اس کو دیکھا ہوگا۔ تو یہ تمام صورتحال ہوئی، تو ابھی تک ٹینس ہے اس علاقے میں۔ ابھی ان کا تدارک کیسے کیا جا سکتا ہے؟ تدارک کا فی الحال ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ عموماً ریاستیں ہوتی ہیں، وہ کہا جاتا ہے کہ ان کا جو رویہ ہوتا ہے وہ ماں کی طرح ہوتا ہے، اور جس طرح ماں اپنے اگر ایک بچہ ہے یا 10 بچے ہیں، کالا ہے، گورا ہے، کوئی اپاج ہے، کوئی اندھا ہے، جو بھی ہے، لیکن ماں جو ہے اس کو ایک طرح سے اس کو ٹریٹ کرتا ہے، کبھی یہ تمیز نہیں کرتا جی یہ میرا بچہ جو ہے یہ اپاج ہے تو اس کو تھوڑا سائڈ پہ رکھو، تو اگلا جو صحت مند بچہ ہے اس کو زیادہ جو ہے اس کا خیال رکھو۔ ماں کبھی ایسا نہیں کرتی، چونکہ ماں کو بھی کہا جاتا ہے کہ ریاست جو ہے وہ بھی ماں کا درجہ رکھتی ہے، لیکن کم سے کم میں ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ بلوچستان میں ریاست جو ہے ماں کا کردار ادا کر رہی ہے۔ بلوچستان میں وہ جو سوتیلا ماں کا جو ایک محاورہ ہے کہ سوتیلا ماں جو ہے اپنے سوتیلے بچوں پہ جو زیادتیاں کرتی ہے، یہاں پہ سوتیلا ماں کا جو کردار ہے وہ بھی ریاست ادا نہیں کر رہی ہے۔ یہ تب ہوا جب لوگوں پہ فائرنگ ہو رہی تھی یا ان کو صحرا میں بے یار مددگار چھوڑا گیا، یہ تب ہو رہی تھی جب نئے ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب انڈیا کے وزیر اعظم مودی صاحب کو ایک خوش اسلوبی کے جو ہے پیغامات دے رہے تھے، پرامن میسیجز ان کو کنوے کر رہے تھے، لیٹر بازیاں ہو رہی تھی کہ ادھر سے مودی صاحب نے پھر شہباز شریف صاحب کو جو ہے لیٹر بھیجا، تہنیتی کا مبارکبادیں دی، اور ادھر سے جو ہے ہمارے وزیر اعظم نے پارلیمنٹ میں بیٹھ کے جو ہے ان کی تعریف نہ کہیں، لیکن یہ ہے کہ ایک پالیسی اپنی بتا دی کہ ہم نے انڈیا کے ساتھ پرامن ایک راستہ نکالنا ہے۔ یہ اس وقت ہو رہا تھا، اس ملک کے بارے میں ہو رہا تھا جس کو گزشتہ 70 سالوں سے قومی لیول پہ دشمن ڈکلیئر کیا گیا تھا جی، اس کے ساتھ پیار محبت کی پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں، مراسلے بھیجے جا رہے ہیں۔ اس مودی کو جس کو ریاستی طور پر کہا گیا ہے کہ وہ کشمیریوں کا قاتل ہے، مسلمانوں کا قاتل ہے، اس کو امن کے پیغام بھیجے جا رہے تھے، اور بلوچستان میں نادار لوگوں پر گولیاں برسائی جا رہی تھی، ان کو صحرا میں چھوڑا جا رہا تھا کہ جاؤ بھوکے اور پیاسے مرو۔ یہ رویے ہیں ریاست کے،
جب ریاستوں میں اس طرح کے رویے ہوتے ہیں پھر معاملات پھر ظاہر ہے کہ بگڑ جاتے ہیں. پھر کہا جاتا ہے کہ فنڈنگ ہو رہی ہے اور دہشت گردی ہو رہی ہے اور دہشت گردوں کے پیچھے بڑا انڈیا بھی اس میں ملوث ہے اور یہ بھی ملوث ہے، فلانا ملوث ہے. پھر باتیں یہ کہی جاتی ہیں. پہلے اپنے رویے دیکھیں، آپ کا رویہ کیا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ اپنا رویہ کیسے رکھتے ہیں. یہ صرف نوکنڈی کا واقعہ پہلا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی واقعات ہوتے رہے ہیں. آپ کیچ میں چلے جائیں، وہاں پہ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں. افغان بارڈر، چمن افغان بارڈر پہ ہوا ہے. صرف ایک واقعہ نہیں ہے. ابھی رویے کیسے بدلیں گے؟ اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ جی ایران ہمارا برادر ملک ہے، افغانستان ہمارا برادر ملک ہے، اس کے بارڈر تو آپ نے کلوز کر لیے ہیں، بند کر دیے ہیں. انڈیا کے ساتھ جی آپ وہ کرتے ہیں، امن کے پیغام بھیج رہے ہوتے ہیں. ابھی بھی واگا بارڈر پہ زیادہ ٹریڈ ہو رہا ہے بنسبت ایران بارڈر کے اور افغانستان بارڈر کے. یہ کیسا دشمن ہے اور کیسا برادر ملک ہے کہ برادر ملک کے ساتھ تو آپ نے بارڈر بند کر دیے ہیں، لوگوں کے اپنے لوگوں پر گولیاں چلا رہے ہیں، اور جو دشمن ملک ہے اس کے ساتھ آپ تجارت کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں. جب پھر ایسی صورتحال میں پھر بدگمانیاں، دوریاں کیسے نہیں پیدا ہوں گی؟ اب تک میں آپ کو بتا دوں کہ اس صحرا میں جن لوگوں کو چھوڑا گیا ہے اس میں اطلاع یہ ہے کہ بہت سے لوگ لاپتہ ہیں. اب اس صحرا میں اگر لاپتہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مر گئے ہوں گے نا. صحرا میں وہاں پہ نہ پانی ہے، نہ کوئی کھانے پینے کی چیز ان کے پاس اویلیبل ہے. سب سے بڑا ایشو گرمی کے بعد جو ہے، جو پانی کا جو ان کو مسئلہ درپیش ہوگا، جو جن لوگوں کو چھوڑا گیا ہے وہ بھی مر گئے ہوں گے جو لاپتہ ہیں، ان کی بھی امید نہیں رکھی جا سکتی ہے. تو یہ عجیب صورتحال ہے یہاں پہ. پھر نمائندوں کو آپ دیکھیں، چیئرمین سینٹ کا علاقہ ہے صادق سنجرانی صاحب کا، اس کا ایک اسٹیٹمنٹ بھی آپ نہیں دیکھیں گے جی کہ یہاں پہ ظلم ہوا ہے. یہاں آپ آ کے کم سے کم جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کو 2-4 الفاظ، محبت کے الفاظ تو آپ ان کے ساتھ ادا کر سکتے ہیں، لیکن جی نہیں. اچھا، پھر چیئرمین صاحب کے والد صاحب جو ہے نا، چیئرمین صادق سنجرانی صاحب کے، وہ گئے ہیں جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کو منا رہے ہیں کہ جی آپ پروٹیسٹ نہ کریں. انہوں نے آگے سے ان کی گاڑی پہ پتھراؤ کر کے ان کو وہاں سے بھگا دیا. اس حد تک بے حسی ہو سکتی ہے، اس حد تک. ابھی یہ کس وجہ سے؟ ابھی میں ایک وائس میسیج سن رہا تھا جی عارف محمد حسنی صاحب کا، جو ایم پی اے ہیں، ان کا ایک میسیج سن رہا تھا. وہ بھی لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جی پرامن رہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس ٹھیک ہے، بیٹھ کے بات کرتے ہیں. بھائی کیا بیٹھ کے بات کر، کس کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے آپ بات کریں گے، یا جو ذمہ دار ہیں ان کے ساتھ آپ جا کے ایک راستہ نکالیں گے کہ بھئی یہ واقعہ کیوں ہوا ہے. اور پھر ہاسپٹل والوں کو کہہ رہے ہیں کہ جی بس میں ایمبولینس کا میں بندوبست کر رہا ہوں کہ آپ ان کو ہاسپٹل لے کے جائیں اور ان کا علاج کروا دیں. چلیں ٹھیک ہے جی، ایمبولینس کا تو آپ نے یہ معاملہ ایمبولینس تک آیا کیوں، ذرا اس پہ بھی تو بات کرو نا جی، معاملہ ایسے آیا کیوں. پھر وہ ڈی سی صاحب ہیں، کوئی دوست مجھے بتا رہا تھا، میں نے جب رابطہ کیا، معلومات لینے کی کوشش کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈی سی صاحب نے کہا کہ جی ہم قبائلی حوالے سے یہ مسئلے کو حل کریں گے. وہ بھائی کیا یہ ریاستی اہلکار، ریاستی افسر وہ قبائلی حوالے سے جا کے معاملہ حل کرے گا؟ بھائی تم ریاست ہو، ریاست کے نمائندے ہو، تمہارے بہت سارے تمہارے پاس اختیارات ہیں، وہ اختیارات استعمال کریں نا. دراصل یہ واقعہ پیش آیا کیوں، اس پہ ذرا تحقیقات کریں. بلوچستان اسمبلی نے تو ایک قرارداد پاس کروا دی. انہوں نے کہا کہ جی قرارداد خیر اسپیکر صاحب نے نہیں چھوڑا، جہاں جمالی صاحب نے. دیکھیں کتنی وفاداریاں ہوتی ہیں، نصیر آباد سے لے کر نوکنڈی تک جو عوامی نمائندے کا نام اس پہ لگا ہوا ہے نا، کتنی وفاداریاں ہوتی ہیں نا. ایسا نہ ہو کہ اگر کوئی قرارداد پیش ہو کہ آگے سے پھر میرے لیے جو ہے وہ کوئی رکاوٹ بنے، اس ڈرتی پولیٹکس میں میرے لیے کوئی وہ رکاوٹ بنے. یہی وجہ ہے، اس وجہ سے قرارداد پیش نہیں ہوئی. بہرحال بلوچستان اسمبلی میں اس میں بڑا بحث مباحثہ ہوا، اس میں بات ہوئی، اچھی بات ہے. اور پھر دیکھیں جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا کیا رول رہا ہے. میرے خیال میں وہ
कौमी असम्बली में आगा हसन साहब ने BNP की जानिब से वॉकआउट किया इस मामले पे। मेरे ख्याल में अच्छी बात है कि एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाना था, लेकिन नेशनल पार्टी पर देखें उसका सिर्फ एक सिंपल स्टेटमेंट आया, बस खामोशी हो गई। मतलब लोगों का खून इतना अर्जान है, इलाके का एक अफिसर बैठ के जो भी डिसीजन ले लोगों को मार दे, तो उसके बाद उसका डिपार्टमेंट भी उससे नहीं पूछेगा, अवामी नुमाइंदे भी खामोशी इख्तियार कर लेंगे। तो जो ऑफिसर जाएगा वहाँ पे वो तो अपने तरीके से मामलात को डील करेगा। अगर उस ऑफिसर जिसने ज़ाहिर कि एक ने ऑर्डर दिया होगा ना फायरिंग की, जिसने ऑर्डर दिया है उसको अगर थोड़ा अकाउंटेबिलिटी करें उसकी, और उसका थोड़ा एहतसाब करें, ज़रा उससे पूछें, थोड़ा उसका थोड़ा सा अगर उसको सज़ा और जज़ा का थोड़ा सा खौफ होता तो वो ये नहीं करने देता। वो कभी भी लोगों पे स्ट्रेट फॉरवर्ड फायरिंग नहीं करवाता। ठीक है, मुजाहिरीन हो सकता है कि बहुत ज़्यादा मुश्तल हुए हों, उन्होंने आगे जाके नुकसान करना शायद हो सकता था नुकसान, लेकिन उसके लिए भी सिक्योरिटी फोर्सेस के पास एक जो हमने सुना है कि तरीक़ाकार होता है कि हालत बहुत ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हों तो उसमें भी लोगों को स्ट्रेट फॉरवर्ड सीनों पे गोली नहीं मारी जाती है, उनके भी टांगों पे गोलियां मारी जाती हैं ताकि जान बच सके उनकी। लेकिन यहाँ पे तो ये भी नहीं हुआ है ना। तो ये उन ज़िम्मेदारी बनती है उन सिविलियन इदारों की और दूसरे इदारों की कि वो इसकी तहकीकात करें और जो ज़िम्मेदारान हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, और लोगों को ये तसल्ली हो, लोगों को इत्मीनान हो कि जी हमारे साथ जो ज़्यादती हुई है और उसकी सज़ा ज़िम्मेदारान को मिल गया है, तब जाके शायद लोगों में थोड़ा सा वो एक इत्मीनान उनको हो। अदरवाइज़ इस वक्त लोगों में बड़ा इश्तियाल है और ये इश्तियाल आखिर में नफ़रत में बदल जाती है। नफ़रत है तो फिर ये नफ़रत आप कैसे ख़त्म करेंगे? वो अभी आप पे डिपेंड करता है कि आप नफ़रत को मज़ीद बढ़ाएंगे या नफ़रत ख़त्म कराने की कोशिश भी करेंगे। इन्हीं बातों के साथ अपने उस रशीद बलोच को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज TV टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।